हेलो व्यूवर्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल की इस नई मज़ेदार वीडियो में, जिसमें हम आज एक ऐसे बच्चे की कहानी देखेंगे जिसे मिलती है एक अनोखी वॉच। आज से हम अपने चैनल पे बेन 10 कार्टून की हिंदी एक्सप्लेनेशन शुरू करने लगे हैं। आज की वीडियो में हम बेन 10 सीज़न 1 की एपिसोड 1 को हिंदी में एक्सप्लेन करेंगे, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जैसे ही हम नेक्स्ट एपिसोड्स अपलोड करें तो आपको फ़ौरन नोटिफिकेशन मिल जाए। हैविंग सेड दैट, अब हम शुरू करते हैं बेन 10 सीज़न 1 की एपिसोड 1 की कहानी को। इसका नाम है एंड देन देयर वर 10। तो कहानी की शुरुआत होती है अंतरिक्ष में हो रही एक फ़ाइट से, जहां दो एलियन शिप्स एक दूसरे पर हमला कर रहे होते हैं, जिसमें से एक एलियन शिप बहुत बड़ा होता है और उसमें एक एलियन बैठा होता है। तभी सीन शिफ्ट होता है अर्थ पे, जहां हम एक स्कूल की क्लास में इस सीरीज़ के मेन हीरो को देखते हैं, जिसका नाम है बेन। जैसे ही स्कूल की छुट्टी होती है, हम देखते हैं कि दो लड़के एक लड़के को बुली कर रहे होते हैं और बेन उस लड़के को बचाने जाता है, लेकिन वो दोनों लड़के बेन और उस लड़के को ही पेड़ से टांग देते हैं। और फिर सीन में एंट्री होती है बेन के ग्रैंडपा की, जो अपनी बस में उसे लेने आते हैं और उसको पेड़ से उतारते हैं। दरअसल बेन को समर हॉलीडेज़ होती हैं और वो अपने ग्रैंडपा के साथ कैंप पे जाने वाला है। जैसे ही बेन बस में दाखिल होता है, वहाँ पहले से ही गिवेन बैठी होती है, जो कि बेन की कज़न है, और इन दोनों की आपस में बिल्कुल नहीं बनती। और वो भी गर्मी की छुट्टियों में कैंपिंग के लिए ग्रैंडपा और बेन के साथ जा रही है। दरअसल उसको भी बेन के साथ कैंपिंग के लिए नहीं जाना था, लेकिन ग्रैंडपा के कहने की वजह से उसे जाना पड़ रहा था। बेसिकली ये लोग 3 मंथ के लिए छुट्टियां गुजारने जा रहे थे, यानी इनका ट्रिप बहुत लंबा था। रात को कैंपिंग में ग्रैंडपा बेन और गिवेन के लिए कुछ वॉर्म्स लाते हैं खाने के लिए, जिसे दोनों ही नापसंद करते हैं। ग्रैंडपा उन्हें बताते हैं कि इन्हें मैरिनेटेड मील वॉर्म्स कहते हैं और कई देशों में इन्हें बड़े मज़े से खाया जाता है, लेकिन बेन और गिवेन अपनी भूख अपने अपने बैग्स में मौजूद खाने से ही बुझाते हैं। तभी सीन फिर से अंतरिक्ष की फ़ाइट पे शिफ्ट होता है, जहां हमें पता चलता है कि ये सारी लड़ाई किसी ओमनिट्रिक्स के लिए हो रही है, और ये ओमनिट्रिक्स क्या है इस पे हम कुछ देर बाद बात करते हैं। तभी बड़ा एलियन शिप जिसमें एलियन था, वो दूसरे छोटे एलियन शिप को तबाह कर देता है, और तभी उसमें से एक गेंद जैसी चीज़ बाहर गिरती है और ज़मीन की तरफ जाने लगती है। सीन फिर से कैंपिंग पे शिफ्ट होता है, जहां बेन मोबाइल पर और गिवेन लैपटॉप पे मसरूफ़ होती है। इसके बाद बेन उठ के जंगल की तरफ जाने लगता है, और तभी बेन के सामने आसमान से वही गेंद जैसी चीज़ उसी जंगल में उसके पास आकर गिरती है, और वो डरते डरते उसकी तरफ जाता है। हम देखते हैं कि उस गेंद जैसी चीज़ ने ज़मीन में काफ़ी बड़ा गड्ढा बना दिया है। जैसे ही वो उस गेंद के करीब जाता है, वो गेंद ओपन हो जाती है और उसमें से एक वॉच निकलकर बेन की कलाई पे बंध जाती है। वो उसे अपनी कलाई से उतारने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन हर दफ़ा नाकाम रहता है। नाकाम होकर वो उस वॉच का एक बटन प्रेस करता है, और बटन के प्रेस होते ही उस वॉच के डायल पर एक तस्वीर शो होती है। और जैसे ही बेन उस तस्वीर को प्रेस करता है, तो अचानक ही मैजिक होता है और वो लाल रंग के आग वाले एलियन में ट्रांसफ़र हो जाता है, जिससे कुछ पल के लिए वो ख़ुद भी डर जाता है, लेकिन कुछ लम्हों बाद उसे एहसास होता है कि उसका जिस्म आग का है, लेकिन जल नहीं रहा। दरअसल ये वॉच कोई आम वॉच नहीं थी, बल्कि ये किसी एलियन की बनाई हुई वॉच थी, और इसकी ख़ास बात यह थी कि जिसकी कलाई पे ये घड़ी बंधी होती है, वो शख्स 10 मुख्तलिफ़ तरह के एलियंस में ख़ुद को ट्रांसफ़र कर सकता है। दरअसल ये वॉच ही ओमनिट्रिक्स थी, जिसके लिए अंतरिक्ष में 2 एलियन शिप्स की आपस में लड़ाई हो रही थी। कमिंग बैक टू द स्टोरी,
بین اس ایلین میں ٹرانسفارم ہوا ہی تھا، لیکن اس کی غلطی سے اس کے جسم کی آگ آس پاس موجود پیڑوں پہ گرتی ہے، جس سے بہت سے پیڑ آگ کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں، اور دھواں دیکھ کر گوین اور گرینڈپا جنگل میں آگ بجھانے جاتے ہیں، جہاں گوین ایلین میں ٹرانسفارم ہوئے بین سے ٹکراتی ہے اور اسے نا پہچان کے ڈر سے چینخ مارتی ہے اور اسے مارنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن جب بین اسے کام کر کے اپنے بارے میں بتاتا ہے تو گوین بھی حیران ہو جاتی ہے، اور تبھی وہاں گرینڈپا بھی آ جاتے ہیں اور وہ بھی بین کو ایک ایلین میں ٹرانسفارم ہوا دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں، لیکن وہ تینوں سب سے پہلے آگ بجھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تبھی سین پھر سے انترکش پہ شفٹ ہوتا ہے، جہاں ہم بریلین شپ پہ موجود ایلین کو گھائل حالت میں ایک شیشے کے کیبن میں دیکھتے ہیں، اور کچھ اور ایلینز جو کہ اس کے لیے کام کرتے ہیں اسے بتاتے ہیں کہ اومنیٹرکس نیچے دھرتی پر گرا ہے، جس سے وہ ایلین آگ بگولا ہو جاتا ہے، اور وہ ان ایلینز کو حکم دیتا ہے کہ پلانٹ ارتھ پہ جاؤ اور اس واچ کو لے کر آؤ۔ سین بین، گوین اور گرینڈپا پہ آتا ہے، جہاں بین گرینڈپا کو ساری کہانی بتاتا ہے۔ بین اس وقت بھی آگ والے ایلین بنا ہوتا ہے کہ تبھی ایک زوردار بیپ ہوتی ہے اور بین واپس سے بین میں ٹرانسفارم ہو جاتا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایلین شپ سے ایک ایلین روبوٹ ارتھ کی طرف نکلتا ہے اور اسی جنگل میں اترتا ہے جہاں بین وغیرہ تھے۔ بین اس واچ کو پھر سے چیک کر رہا ہوتا ہے کہ پھر سے اس ڈائل پر ایک اور ایلین کی تصویر آ جاتی ہے، اور اس ڈائل کو پریس کرتے ہی بین نے ایک ڈوگ جیسے یلو کلر کے ایلین میں ٹرانسفارم ہو جاتا ہے اور خوش ہو کے جنگل کی طرف بھاگ جاتا ہے۔ بین اس ایلین کے روپ میں پیڑوں پہ جمپ کر رہا تھا کہ تبھی انترکش سے اومنیٹرکس کی تلاش میں آئے ایلین روبوٹ کے جسم سے الگ ہو کر ایک چھوٹا ایلین روبوٹ بین کے پیچھے لگ جاتا ہے اور اس پہ فائرنگ کرتا ہے، لیکن بین اسے مار گراتا ہے۔ تبھی زوردار بیپ ہوتی ہے اور بین پھر سے واپس نارمل کڈ میں ٹرانسفارم ہو جاتا ہے۔ بس میں گرینڈپا، گوین اور بین موجود تھے، اور گرینڈپا بین سے ناراض تھے کہ اس نے ان کے منع کرنے کے بعد بھی اس واچ سے چھیڑ چھاڑ کیوں کی۔ بین گرینڈپا کو بتاتا ہے کہ یہ واچ کیسے کام کرتی ہے، اور بتاتا ہے کہ اس ڈائل کو گھمانے سے 10 مختلف ایلینز کی تصویریں ڈائل پہ شو ہوتی ہیں، اور جس تصویر کو پریس کیا جائے میں اس ایلین میں ٹرانسفارم ہو جاؤں گا۔ تبھی ریڈیو پر خبر آتی ہے کہ ایک بڑا ایلین روبوٹ جنگل سے باہر کچھ لوگوں پر اٹیک کر رہا ہے، اور یہ وہی ایلین تھا جو اومنیٹرکس کی تلاش میں آیا تھا۔ بین اس ایلین کو روکنے جاتا ہے اور اس دفعہ وہ ایک گرین کلر کے ایلین ملتا ہے۔ بین اور اس بڑے ایلین کے درمیان کافی مزیدار فائٹ ہوتی ہے، اور اس مزیدار فائٹ کے اینڈ میں بین بالآخر اس بڑے روبوٹ کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے اور لوگوں کی جان بچا کر ان کی نظر میں ایک ہیرو بنتا ہے۔ سین انترکش میں ایلین پر شفٹ ہوتا ہے جو اومنیٹرکس کے نہ ملنے پر بہت غصہ تھا، اور جب اسے پتہ چلتا ہے کہ وہ اومنیٹرکس کسی بچے کے پاس ہے تو وہ مزید غصہ ہوتا ہے، لیکن گھائل ہونے کی وجہ سے وہ کچھ نہیں کر پاتا۔ ایپیسوڈ کے اینڈ میں ہم بین کو ایک نئے بلو کلر کے ایلین میں ٹرانسفارم ہوا دیکھتے ہیں جو کہ سپر سپیڈ سے دوڑ سکتا ہے، اور وہ گرینڈپا اور گوین کو بتاتا ہے کہ اس نے ان دونوں لڑکوں کو سبق سکھا دیا ہے جنہوں نے اسے پیڑ سے لٹکایا تھا، اور ہم دونوں لڑکوں کو پیڑ سے اسی طرح لٹکا پاتے ہیں جیسے انہوں نے بین کو لٹکایا تھا۔ اور اسی کے ساتھ بین 10 سیزن 1 کی ایپیسوڈ 1 ختم ہو جاتی ہے۔ آگے کی کہانی ہم نیکسٹ ایپیسوڈز میں پتہ چلے گی، جو کہ میں ایک ایک کر کے بہت جلد اپلوڈ کر دوں گا۔ تو اگر آپ اس سیریز کی مزید ایپیسوڈز بھی دیکھنا چاہتے ہیں تو فوراً سے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو پریس کر دیں اور آل نوٹیفیکیشنز کو کلک کر دیں، تاکہ جیسے ہی ہم نیو ایپیسوڈز اپلوڈ کریں آپ کو فوراً نوٹیفیکیشن مل جائے۔ یہ اس چینل کی فرسٹ ویڈیو ہے، تو ایڈیٹنگ یا وائس میں کچھ کمی ہو تو پلیز کمپرومائز کر لیجئے گا۔ آپ اپنا پیار اور سپورٹ دیتے رہیں اور ہم بہت جلد ویڈیوز کی کوالٹی کو اچھا کر لیں گے۔ تو if you like the video then please hit the like button and support us. Having said that ہم اس ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں۔